पीका एक्ट 2016 में बना, उसके बाद 2025 में इसमें अमेंडमेंट की गई। सेक्शन 20 जो ख़त्म कर दिया गया था उसको दोबारा जो है वो बहाल किया। अब इसके पीका एक्ट के तहत अब हर शख्स जो भी कोई किसी के बारे में कोई गलत बात करता है या कोई ऐसी चीज़ सामने लाता है जिससे किसी की जो है वो दिल आज़ारी होती है, तो उस पर जो है अब पीका एक्ट लग रहा है। लोगों में अब ये खौफ व रास है और लोग ये जानना चाहते हैं कि हम कौन से अल्फाज ऐसे बोलें जो हम पीका एक्ट की जद में ना आ सकें। हमारे पास कई क्वेश्चन जो है वो लोगों ने किए कि पीका एक्ट के हवाले से भी प्रोग्राम जो है वो करें और हमें बताएं कि पीका एक्ट से हम किस तरह बने, क्योंकि हर शख्स मोबाइल लेकर घूम रहा है। उसको ये नहीं मालूम कि मैं किसी की तस्वीर बना रहा हूँ या मैं किसी की वीडियो बना रहा हूँ तो मैं ऐसी हरकत कर रहा हूँ जिससे मैं पीका एक्ट के में आ जाऊँगा। और आपको पता है कि जो भी आदमी किसी के बारे में कोई ऐसी बात करता है तो जो साइबर क्राइम के ज़िम्मे में आ जाता है और वो उनको उठा लेते हैं। अब लोगों के ये क्वेश्चन है कि हमें ये बताएं कि हम किस तरह बचें। मेरे पास यहाँ पर अदनान फारूक एडवोकेट मौजूद हैं, उनसे हम इस हवाले से बात करते हैं कि ये पीका एक्ट जिसमें तरमीम करके 20 बहाल किया गया, ये क्या था। उसके बाद ये बताएं कि किस तरह जो है वो पीका एक्ट के जो है वो जो मोबाइल इस्तेमाल करने वाले लोग हैं वो बच सकें। अदनान, ये बताएं कि जो इस वक्त पीका एक्ट है उसके हवाले से लोगों के एक मुख्तलिफ क्वेश्चन है कि जी हमें ये बताया जाए कि हम पीका एक्ट से कैसे बचें और कौन से ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जिससे हमें साइबर क्राइम से बचा जा सके। तो आप बताएंगे इस हवाले से। देखिए, मैं यहाँ पे एक चीज़ को क्लियर कर दूं कि ये सवाल बहुत सी दफ़ा अदालतों के सामने आया। जब 2016 में ये पीका एक्ट बना तो उस वक्त सबसे पहला क्वेश्चन जो अदालतों की तरफ से भी उठाया गया कि जो आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, जो लोगों को राइट टू स्पीच देता है, जो फ्रीडम देता है कि आप बात कर सकें, क्या ये उसकी वायलेशन तो नहीं। इसको देखते हुए ये बाकायदा तौर पे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उन्होंने इस सेक्शन को, सेक्शन 20 को, जो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट था जो 2016 में बना था, इसको फॉर द टाइम बीइंग स्ट्राइक डाउन कर दिया। इसको फर्दर एफआईए ने चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट ने भी वहां पे स्टे देते हुए फॉर द टाइम बीइंग ये तय किया कि इसके ऊपर लार्जर बेंच बनाया जाएगा और देखा जाएगा कि क्या इसमें आने वाले इस सेक्शन की जो डेफिनेशन है, क्या ये कहीं जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 19 है उस आर्टिकल के तहत क्या ये किसी तरह उससे आपस में कन्फ्रंट तो नहीं कर रहा, कोई तजाद तो नहीं आ रहा। लोगों की आज़ादी राय जो है, जो बात करने का इख्तियार है, उसको हम सल्ब तो नहीं कर रहे। लेकिन जब बाद में एफआईए ने, जिन्होंने ये सुप्रीम कोर्ट में नीचे वाले फैसले को चैलेंज किया था, उन्होंने अपनी एफआईए ने वहां से अपना केस जो था वो विड्रॉ कर लिया और उसके बाद अमेंडमेंट करके जब असेंबली से इसकी अमेंडमेंट हुई तो सेक्शन 20 को दोबारा बहाल कर दिया गया। अब मैं आपके सवाल के दूसरे हिस्से की तरफ आता हूं। फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट, मैं किसी जायज़ गुड फेथ के साथ, किसी बिल्कुल सही राय के साथ सही बात करता हूं और उसकी मेरे पास एविडेंस मौजूद होती है, या मैं कोई ऐसी राय देता हूं कि जो मेरी राय तनकीद के ज़ुमरे में आती है और मेरा मकसद इस्लाह करना है, उस तनकीद के ज़रिए चीज़ों को पॉइंट आउट करना है। जैसे हमारे जर्नलिज्म से रिलेटेड जो हमारे भाई हैं, सहाफ़ी भाई हैं, वो बहुत सी ऐसी पॉजिटिव तनकीद करते हैं जिसका मकसद हमेशा ये रहता है कि वो एक गुड फेथ के साथ, गुड इंटेंशन के साथ इस्लाह कर सकें, तनकीद करके पॉइंट आउट कर सके ताकि चीजें बेहतर हो सकें। तो ना तो इसको कभी भी सेक्शन 20 में और पीका में आना चाहिए और ना ही ये उसमें आता है। फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट, अगर मैं ये कहता हूं कि 87 पे आउट होने वाले टेस्ट मैच में जो बाबर था, इसकी अपनी गलती से ये आउट हुआ, इसको सेंचुरी करनी चाहिए थी, और उसके इस गलत एक्ट जो वो रन आउट हुआ, इसको ऊपर पूरा पाकिस्तान तनकीद करता है, तो इट डजंट मीन कि बाबर आजम का ये राइट है कि अब वो पूरे पाकिस्तान के ऊपर साइबर क्राइम में दरखास्त दे दे कि 25 करोड़ आवाम के ऊपर पर्चा दे दे क्योंकि इन्होंने मेरे ऊपर तनकीद की है। जो तनकीद भी आप पॉजिटिव सोच के साथ करते हैं और वो जायज़ होती है, तो उसका मतलब ये है कि उसको ना तो सेक्शन 20 में आना चाहिए, ना वो
اس میں فال کرتا ہے. میں اگر کسی ریسٹورنٹ میں بیٹھ کے کہوں اور آ کے کمنٹ دے دوں کہ یار یہ ریسٹورنٹ بہت اچھا ہوگا لیکن اس نے نمک بہت تیز ڈالتے ہیں, ان کا مرچ مسالہ ٹھیک نہیں ہے, تو ان کا اختیار یہ نہیں ہے کہ وہ میرے خلاف اس لیے کیس دائر کر دیں کیونکہ میں نے تو ان کی ریپوٹیشن ڈاؤن کر دی ہے. میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ آپ کے کھانے میں نمک زیادہ تھا. تو اسی طرح سے بہت سے لوگ جو گڈ فیتھ کے ساتھ ایسی تنقید کرتے ہیں, ایسا کریٹیسزم کرتے ہیں جس کا مقصد الٹیمیٹلی پوائنٹ آؤٹ کرنا ہوتا ہے, آگاہ کرنا ہوتا ہے, اصلاح کرنا ہوتا ہے, یا کسی کے غلط اقدام کو, غلط عمل کو لوگوں کے سامنے لانا ہوتا ہے, کسی کی کرپشن کو آپ نے شو کرنا ہے, کسی کے لیے گئے غلط فیصلے کو آپ نے سامنے لے کر آنا ہے. اس کے علاوہ آپ نے جائز تنقید کرنی ہے, تو اس کا حق آپ کو بالکل کانسٹیٹیوشن دیتا ہے, اور وہ کبھی بھی ایک پیکا کا ایکٹ کانسٹیٹیوشن میں موجود آرٹیکل 19 کو ختم نہیں کر سکتا. لہٰذا اس کے اوپر ہر بندے کو بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ یہ لیسنس نیشنل سائبر کرائم کے پاس نہیں ہونا چاہیے کہ وہ جس کو مرضی سیکشن 20 میں جو پیکا ایکٹ کا سیکشن 20 ہے اس کی ڈیفینیشن میں لا کے ظلم کر دیں یا اس کا بے دریغ استعمال شروع کر دیں. سیکشن 20 میں جو اصل اس کی ڈیفینیشن ہے جو لکھی گئی ہے کہ کوئی بھی اس میں ایسا آپ کا ریمارکس جس کے پیچھے آپ کے پاس ایویڈنس نہ ہو, یا کوئی بھی آپ کا ایسا ریمارکس جو الیکٹرانک ڈیوائس کے ذریعے کیا جائے, مثلا لیپ ٹاپ کے ذریعے, سوشل میڈیا کے ذریعے, اپنے موبائل کے ذریعے اور مختلف سوشل میڈیا چینلز کے ذریعے, یوٹیوب, کچھ بھی ایسے چینلز ہیں جن کے تھرو وہ الیکٹرانک ڈیوائس میں فال کریں گے, لیکن اس کے تحت جو بھی آپ کریں گے وہ آپ چاہے کھل کے کریں, لیکن اس کے اوپر وہ کریٹیسزم میں اور کرائم میں فرق کرنا بہت ضروری ہے. اس کو بس آپ نے مد نظر رکھنا ہے. لیکن ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ اسی سیکشن کے اندر جو ایک لفظ لکھا گیا ہے کہ کسی کی ریپوٹیشن کو ہارم کرنا, وہ ریپوٹیشن کے اس لفظ کو اسی لیے پہلے بھی چیلنج کیا گیا تھا. ریپوٹیشن سے مطلب کیا ہے؟ اگر کچھ غلط سیٹ کے اوپر کوئی غلط بندہ لگا دیا جائے, یا ایک غلط بندہ اس لیے سلیکٹ کر لیا جائے کہ وہ اس کے لیے ڈیزرو نہیں کرتا تھا, اس کی وہ قابلیت اور کمپیٹنسی نہیں تھی, تو اٹ ڈزنٹ مین کہ اس کے اوپر اٹھائے جانے والے سوالوں کو سیکشن 20 میں لا کے تو اس شخص کو ایسی مثال بنا دیا جائے تاکہ پورے پاکستان میں کوئی جرت نہ کرے. تو لہٰذا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کو ہمیشہ پریفرنس حاصل رہی ہے. فریڈم آف سپیچ اور فریڈم آف جو آپ کا رائٹ ہے بات کرنے کا, اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا. اس کے اوپر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اور عدالتیں اس کے اوپر بڑے زبردست فیصلے دے بھی رہی ہیں, لوگوں کو ریلیف بھی عدالتوں کے تھرو مل رہا ہے. لیکن یہ ایک لائسنس, اس میں ایک لفظ جو ہارم ٹو دی ریپوٹیشن ہے, اس کی صورت میں لائسنس ضرور موجود ہے, جس کا کئی دفعہ مس یوز کرتے ہوئے ہماری جو FIA ہے, سائبر کرائم اتھارٹی ہے, اس کے کچھ لوگ اس کے تھرو لوگوں کو تکلیف دینے کی وجہ ضرور بن رہے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ ایک آدمی کے پاس اس کے پاس مواد بھی موجود ہے, تو کیا ایسی چیز ہے کہ وہ اس طرح اس کو بیان کرے کہ وہ پیکا ایکٹ میں نہ آئے؟ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس کوئی بھی مواد موجود ہے اور آگے سے ایک پولیٹیکل پرسنالٹی ہے, تو آپ کے فیکٹس, فگرز, مٹیریل, سبسٹانس, آپ کے پاس ایویڈنس اتنی سٹرونگ ہونی چاہیے کہ اس ایویڈنس کی بیس پہ صرف آپ ایک رپورٹ نہ کریں میٹر کو, بلکہ متعلقہ اداروں کو آپ آگاہ کر کے ایویڈنسز بھی کل کو پرووائڈ کریں. کبھی کسی کی جرت نہیں ہوگی جب ایویڈنس موجود ہوگی اور پتہ ہوگا کہ یہ ایکٹ ہوا ہے اور یہ ایکٹ کمٹ ہوا ہے, تو اس کے بعد کوئی جرت نہیں کرے گا کہ وہ آپ کے خلاف اس لیے ایکشن لے لے جبکہ اس کے تمام ایویڈنسز بھی موجود ہیں. تو آپ کو جو بھی کرنا ہے, چاہے بطور صحافی, یوٹیوبر, ایک عام آدمی ہونے کے ناطے, اتنی سٹرونگ ایویڈنس کے ساتھ یہاں تو کرنے جس کا مقصد آپ کو اس کرائم کو ایریڈیکیٹ کرنا ہو, خاتمہ کرنا ہو اور اداروں کو انفارم کرنا ہو, تو پھر کوئی پرابلم نہیں ہے. ایسی خبر اگر آپ دیں جس کا مقصد ذاتی گرج ہو اور کسی بھی سیاستدان ہو یا عام بندہ ہو, اس کی ریپوٹیشن کو صرف اس لیے ڈاؤن کرنا ہو کہ آپ کا کوئی ذاتی مفاد ہے اور اس کے پاس آپ کی ایویڈنس کوئی نہ ہو, پھر موقع ملتا ہے اس ادارے کو, سائبر کرائم کو یا دوسرے انسان کو کہ وہ آپ کے خلاف ایکٹ کر سکے. اور یہاں پہ میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں, اب تو ڈیفامیشن کے ٹریبیونلز بھی بن گئے ہیں, جہاں پہ اگر آپ چاہیں تو سول سائٹ پہ جا کے سوٹ فائل کر کے ہر جانے بھی کلیم کر سکتے ہیں اور وہ بڑا ڈے ٹو ڈے کام کر رہے ہیں. لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 19 کو آپ پرے کر دیں اور پیکا ایکٹ کا بے دریغ استعمال کر کے لوگوں کے اوپر ظلم و ستم شروع کر دیں. جی آپ نے عدنان فاروق ہے ان کی گفتگو سن لی ہوگی, یقیناً آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ کس طریقے سے ہم نے جو ہے وہ سپیچ کرنی ہے, کس طریقے سے ہم نے کسی پر تنقید کرنی ہے. بلا وجہ جو تنقید ہوتی ہے, جب آپ کے پاس ثبوت ہی نہیں ہے, آپ کسی کو ڈی گریڈ کر رہے ہیں, تو اس کا پھر رائٹ بنتا ہے کہ وہ FIA کے پاس جائے. اگر آپ اسے ڈی گریڈ نہیں کر رہے, آپ ایک خبر دے رہے ہیں, تو وہ پیکا ایکٹ میں جو ہے وہ نہیں آنا چاہیے.